نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کی تعریف کیا ہے؟ محدثین کے نزدیک کہتے ہیں من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تعریف یاد کر لیجئے اس کو، لفظی طور سے میں بتاتا ہوں، من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقظتا مؤمنا به بعد بعثته حال حیاته ومات علی الایمان۔ اس میں کئی باتیں بیان کی گئی۔ نمبر ایک، نبی سے ملاقات کیا ہو جس نے، نمبر ایک نبی سے ملاقات کیا ہو جس نے، نمبر دو بیداری کی حالت میں، خواب چلا گیا نا یہاں سے، خواب کا معاملہ یہاں سے نکل کینسل ہو گیا۔ اگر کوئی بولے میں نے نبی کو خواب میں دیکھا، میں صحابی ہوں، صحابی نہیں ہو سکتے، کیونکہ صحابی کی تعریف میں یہ لفظ موجود ہے۔ محدثین نے بیان فرمایا من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقظتا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرے بیداری کی حالت میں، پہلی شرط۔ دوسری شرط بیان کیا مؤمنا به، ایمان کی حالت میں ملاقات کرے۔ ورنہ ابو جہل بھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کیا، ابو لہب نے بھی ملاقات کیا، وہ صحابی کہاں ہوئے؟ پہلی شرط بیداری کی حالت میں، دوسری خواب میں نہیں، خواب میں اگر کوئی دیکھے تو صحابی نہیں بن سکتا، بیداری کی حالت میں، دوسری شرط ایمان کی حالت میں، اور تیسری شرط بعد بعثتہ، 40 سال کے بعد جب نبوت ملی اس کے بعد ملاقات کرے۔ شرط یہ بھی ضروری ہے، 40 سال کے بعد جب آپ نبی ہو گئے اس کے بعد ملاقات کریں، ایمان پہ قائم رہے تو صحابی ہوگا۔ اگر کوئی انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے سے پہلے بچپن کی زندگی میں آپ سے ملاقات کرتا ہے اور نبی کی رسالت آنے سے پہلے مر جاتا ہے، وہ صحابی نہیں ہو سکتا، صحابی نہیں ہو سکتا۔ تو یہ شرطیں ہیں، پہلی شرط یہ کہ بیداری کی حالت میں ملاقات کرے، دوسری شرط ایمان کی حالت میں ملاقات کرے، تیسری شرط یہ کہ نبی کی بعثت کے بعد، آپ جب رسول بنا دیے گئے اس کے بعد، پہلے اگر کرے گا اور بعد میں اس کو رسول کے بعد ملاقات نہیں تو صحابی نہیں ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد کا حال حیاتہ، حال حیاتہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی زندگی میں، آپ جب دنیا میں بحیات تھے، آپ کی 63 سالہ زندگی، یعنی 40 سال کے بعد کی جو زندگی ہے نبوت و رسالت کی، 23 سالہ زندگی، اس میں ملاقات کرے۔ اور آخری شرط ہے ومات علی الایمان، اور ایمان پہ اس کی وفات ہو گئی۔ یہ صحابی کی تعریف ہے، اس کو سمجھ لیجئے، ورنہ آج کل بہت سارے لوگ دھوکے باز ہیں، بولیں گے فلاں بھی صحابی تھے، فلاں بھی صحابی تھے، فلاں بھی صحابی تھے، تو صحابی کی یہ شرطیں اس تعریف کے اندر بیان کی گئی ہیں۔